السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایپیسوڈ ہے آج کا ایپیسوڈ 55. آج ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ ہوم پیج کو عربی میں کیا کہتے ہیں. ہوم پیج, ہوم پیج کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے الصفحة, پیج, الرئیسی, ایک سو پیج لگا دیتے ہیں ہم, ٹھیک ہے. الصفحة الرئیسية, ہوم پیج. اس کو جملے میں کیسے یوز کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر آپ اگر کہیں گے کہ تمہاری ویب سائٹ کا ہوم پیج بہت خوبصورت ہے, تو آپ کہہ سکتے ہیں الصفحة, پیج لگا لیتے ہیں, اس کی صفت لے کے آ جاتے ہیں الرئیسية, ہوم پیج. کس کا؟ تمہاری ویب سائٹ کا. تو کا لام کا یوز کر لیں گے ہم, پر لام پر زیر, لی موقعی کا, ٹھیک ہے, لموقعی کا, تمہاری ویب سائٹ کا ہوم پیج کیا ہے؟ خوبصورت ہے. جمیلتن, خوبصورت ہے. جدن, بہت زیادہ. جدن بھی آپ لگا سکتے ہیں یہاں پر, جدن, بہت زیادہ. تمہاری ویب سائٹ کا ہوم پیج بہت زیادہ خوبصورت ہے.